آداب ناظرین، آپ تمام کا استقبال ہے ایس اے 24x7 نیوز میں۔ ریاست تلنگانہ کے تشکیل تلنگانہ کے موقع پر کمرم بھیم آصف آباد ڈسٹرکٹ کلکٹر آفس میں منعقدہ ریاستی لینڈنگ تقریب میں گورنمنٹ ویپ آری کپوڑی گاندھی مہمان خصوصی تھے۔ پیریڈیشن کی چیئر پرسن کے لکشمی، خانون ساز کونیرو کوٹیا، ضلع پریشد کے وائس چیئرمین کونیرو کرشنا، ضلع کلکٹر راہل راج، ایڈیشنل کلکٹر راج شام، ستیہ نارائنا سندھرا اور ضلع اتھارٹی موجود تھے۔ دیکھتے ہیں تفصیلات۔ چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.